बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आज के शो में ईरान, इजराइल एंड नाउ के समहाउ अमेरिका के इन्वॉल्वमेंट, इस बढ़ते हुए कॉन्फ्लिक्ट पे बात करेंगे। साथ ही साथ जहां हमें बार बार खैबर पख्तूनख्वा से ये कहा जाता है कि इमरान खान साहब का हुक्म है कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास नहीं होगा, बट एट वन सिचुएशन बदलती है, मुलाकात भी नहीं होती, इमरान खान साहब को ब्रीफ भी नहीं किया जाता और बजट पास करने की बाज़गश्त भी आ जाती है। हमें बताया जाता है कि बजट पास करना मजबूरी है। क्या खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट, अली अमीन गंडापुर साहब, सिस्टम से ऑन बोर्ड हैं? हर चीज़ के अंदर हर चीज़ प्लान के थ्रू की जाती है? क्या खैबर पख्तूनख्वा का वोटर किसी और फेज़ में है और गवर्नमेंट किसी और फेज़ में है, या इमरान खान साहब के इंस्ट्रक्शंस को डिफाई किया जा रहा है? इसको भी आज के शो में डिस्कस करते हैं। अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं। राना एहसान अफजल साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। राना साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। जनरल जाहिद महमूद साहब दिफाई तज्जियाकार हैं, मुझे उन्होंने वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया। जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर टाइम। और तैमूर झगड़ा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, कुछ ही सेकंड में हमें वो भी ज्वाइन करेंगे। जनरल साहब, आपसे ही आगाज कर लेते हैं। सर, हमें तो ये बताया गया था कि 2 वीक्स का टाइम है, थिंग्स आर अंडर कंट्रोल, पाकिस्तान एक अच्छा किरदार उसमें सारा प्ले कर रहा था। व्हाट वेंट रॉन्ग कि अमेरिका को खुद से अटैक करना पड़ा ईरान को? साहब को भी मेरा बहुत सलाम। देखिए, मैं आई डोंट थिंक सो कि वो पाकिस्तान को उन्होंने गारंटी दी होगी कि हम 2 वीक्स वेट करें। यस, पाकिस्तान के कहने पे उन्होंने अपनी असेसमेंट करके 2 वीक्स का फैसला जरूर किया है जी। लेकिन ये कह रहा है कि अमेरिका ने ये गारंटी दी होगी। गारंटी तो इस वक्त जो ट्रम्प है ना जी, इज द मोस्ट अनप्रिडिक्टेबल पर्सन ऑन गॉड्स अर्थ कह ले जी। और उनकी अनप्रिडिक्टेबिलिटी जो है वो स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट पूरी दुनिया का चेंज कर देती है। ही शुड अंडरस्टैंड दिस। प्रॉब्लली उनको पता भी है और वो ही इज एंजॉयिंग दिस पोजीशन एज वेल। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं तो पर्सनली अभी उनकी केमिस्ट्री देखता हूं तो ही इज एंजॉयिंग दिस, गिविंग सरप्राइजेस, यू टर्न्स, सो अ लॉट ट्रेड डील्स पे देख ले। बट एनीवेज, मेरा ख्याल में जो मैं जाती तौर पे समझता हूँ, देखिए, एक अच्छी नेगोशिएशन से पहले या विनिंग नेगोशिएशन से पहले यू नीड टू हैव अ स्पेसिफिक मिलिट्री एनवायरनमेंट जी। जब आप मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट को यूज करते हैं जो प्राइमरीली एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी है, पॉलिटिक्स की एक्सटेंशन है, उसको जब आप यूज करते हैं तो यू नीड टू हैव सर्टेन एडवांटेजेस पोजीशन जी। जैसे जिसको कहते हैं नोशन ऑफ विक्ट्री, जो आप लिखते हैं वो एक एडवांटेज पे लिखते हैं जी। उसकी मिसाल ऐसी है जैसे पहलगाम में पाकिस्तान मिलिट्री ने एक नोशन ऑफ विक्ट्री लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह उससे आपको डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल एक एज दी जी, जिसकी वजह से आपने इमीडिएटली स्क्रैम्बल किया। इंडिया ने रिक्वेस्ट डाली अपने फ्रेंड वाशिंगटन को, और वाशिंगटन की इंटरवेंशन के बाद ये कॉन्फ्लिक्ट हमारा वो खत्म हुआ, या टेम्परेरी खत्म हुआ, बहरहाल अभी जारी है, बट एटलीस्ट हॉल्ट हो गया। तो आपको एक सुपीरियर पोजीशन हासिल थी। आई थिंक इजराइल कुडंट डू दैट जी। और इजराइल की 2 वजूहत है। एक तो वो ईरान ने उनको अनएक्सपेक्टेडली रिस्पॉन्स बहुत अच्छा दिया, जितनी उनकी कैपेसिटी है। मैं ये तो नहीं कहता कि उन्होंने बिल्कुल ही उनको पछाड़ के रख दिया, ऐसा भी नहीं है, बट जो सोचा जा रहा था, समझा जा रहा था कि ईरान शायद रिस्पॉन्ड ना कर सके, क्योंकि ऑल स्पेक्ट्रम, ऑल डोमेन्स में ईरान वाज नॉट रेडी टू डिफेंड देमसेल्व्स जी। जैसे पाकिस्तान था, नेट सेंट्रिक में था, एयर में था, एयर डिफेंस में था, ISR में था। तो आपका जो दिफाई बजट होता है, इससे तमाम डोमेन्स में जाना होता है जी, ताकि आप स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्ड कर सके। तो उनके साथ मिजल था, मिसाइल अटैक थे, और फर्स्ट टाइम वो बैटल जो उनकी विक्ट्री है इरानियंस की, कि वो दे टुक दिस वॉर इनटू इजराइल, टेल अवीव और हाइफा में पहुंची है। ये फर्स्ट टाइम इट हैज हैपेंड, वरना तो इन इजराइलियों को आदत ही नहीं है अपनी सरजमीन पे लड़ने की। तो वो कुछ, और सेकेंडली नेतन्याहू चाहते थे कि किसी न किसी तरीके से ट्रम्प इन्वॉल्व हो जाए। ट्रम्प उनका वैसे भी एग्जिट कार्ड था। अगर अमेरिका ने इन्वॉल्व होता तो इजराइल के तो टॉपसी टर्फी होने के बड़े चांसेस थे जी। अंदर से लोगों ने, अगर आप इंटरनल्स के हालात अभी देख रहे हो जो होते जा रहे हैं, और जो वहां पे हालात अंदर बन रहे हैं, तो देयर इज लॉट ऑफ प्रेशर। तो ये 2-3 वजूहत थी जिसकी वजह से एक तो उसका वॉर चैलेंज हो गया था इजराइल की परफॉर्मेंस, और दूसरा ये है कि एक अच्छा, अभी देखें ना, अभी आपने जब न्यूक्लियर साइट्स निकाल दी, बिकॉज आपने डीएस्केलेशन से ईरान को पॉलिसी कैप्चुलेशन पे लाना है, लेकिन ईरान जाएगा नहीं उस पे। हैविंग नोन दैम, इस पे बाद में हम डिस्कशन कर सकते हैं। जी, जैसा इस पे आता हूं, मैं वापस आता हूं। मुझे एक और पॉइंट भी उस पे भी आता हूं, लेकिन जरा बाकी हमारे जो मेहमान उनको भी शामिल गुफ्तगू कर रहे हैं। एक्सक्यूज मी राना साहब, व्हाट हैपेंड? बज़ाहिर तो लगा कि बड़ा दौरा कामयाब रहा, डिप्लोमेसी वाज एट इट्स पीक, और हमें सबको यही बताया गया, रिपोर्ट भी हुआ, इवन इंटरनेशनल मीडिया ने भी कपल ऑफ आउटलेट्स रिपोर्टेड दैट कि 2 वीक्स का टाइम समहाउ अग्रीड। फिर क्या हुआ? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम,
امریکہ نے دنیا کے سامنے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم 2 ہفتے ڈپلومیسی کو دیں گے اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہوا وہ اچھا نہیں ہوا, اور اس سے جو یو ایس کریڈیبلٹی ہے اس کے اوپر بھی کویسچن مارک آیا ہے. دیکھیں ہم تو خود اس امید پہ تھے کہ امریکہ تو جو ہے وہ بالکل بھی اس کا حصہ نہیں بنے گا, کیونکہ امریکہ کی جنگ نہیں تھی. اور دیکھیں ایران نے تو کوئی ایسا تھریٹننگ کوئی نہ جیسچر ایران کا اسرائیل کی طرف تھا, بلکہ اسرائیل سے ایران کی طرف تھا, اور نہ ان کا امریکہ کی طرف تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ سارے سیناریوں میں جو انٹرنیشنل لا ہے وہ تو اس کی تو دھجیاں اڑ گئیں, اور ڈپلومیسی کی دھجیاں اڑ گئیں. اور امریکہ جو کہ دیکھیں اٹ از اسٹل اٹ از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ اسٹیٹس ان دا ورلڈ, اور جب اس طرح کی جیسچرنگ ہو کہ آپ ایک اسٹیٹمنٹ دیں, آپ ڈپلومیسی کو دیں, پھر آپ خود ہی اس کو سیبوٹاج کر دیں, تو میرے خیال سے یہ اٹ از ناٹ اے گین فار ڈونلڈ ٹرمپ, یا یہ کوئی بینیفٹ نہیں ہوا امریکہ کو, یہ نقصان ہوا ہے. کیونکہ آئندہ کوئی بھی ملک جو ہے کیسے اعتماد کرے گا, کیسے جو ہے وہ امریکہ کی جو بات ہے یا آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے, تو اگر یہ اس طرح بیک اینڈ فورتھ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کا تو ایک آنیسٹ ایفرٹ جاری ہے, اور ہم تو ابھی بھی سمجھتے ہیں, آج بھی جو سیکیورٹی کاؤنسل کا جو بیانیہ ہے وہ پیس کا ہے, کہ ہم تو ڈائلاگ اور پیس چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں یہ جو ریجن ہے یہ اسٹیبلائز ہو, تو اس کے لیے ہم ایفرٹ کریں گے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں اٹ از ناٹ اباؤٹ پاکستان ٹرسٹنگ ڈونلڈ ٹرمپ یا ٹرسٹنگ امریکہ, اٹ از دا ورلڈ. تو دیکھیں اگر وی آر دا ورلڈ, تو میں اس میں نہیں, اگر دیکھیں میں نے کہا کریڈیبلٹی کا لاس کیا ہوتا ہے, تو کریڈیبلٹی کا لاس ہوا ہے. وی فیل کہ یہ ٹھیک جیسچرنگ نہیں تھی. بالکل یہ پرائز ریویو ہو رہا ہے نوبل, میرے خیال سے آفٹر یہ جب نیوکلیئر فیسلٹیز پہ آپ نے اٹیک کیا ہے, تو یہ اٹ واز ناٹ ریکوائرڈ, اور یہ ہماری آج نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کی یہ بالکل اسٹیٹمنٹ ہے کہ اٹ از اے وائلیشن آف انٹرنیشنل لا, اٹ از اے وائلیشن آف یونائٹیڈ نیشنز چارٹر, اٹ از اے وائلیشن آف IAEA. اور جب آپ پیسفل ایفرٹس اور ڈائلاگس کو رد کریں گے, تو میں آئی پرسنلی بلیو دیٹ اٹ از نو لانگر ویلڈ, اور اس کو ریویو کرنا چاہیے. اس کو ڈیفینیٹلی منسٹری آف فارن افیئرز جو ہے وہ ریویو کرے گی, بیکاز کر دیں گے تو دیکھ لیں گے نا, ایک دن پہلے دینے کی ضرورت تھی. نہیں دیکھیں اب دینے کی ضرورت جو ہے, پوسچرنگ تھوڑی سی آپ کے آنے سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی, آئی تھنک جنرل صاحب وڈ آلسو سیکنڈ می. وہ کہتے ہیں کہ یہ سارا جو تھا نوبل پرائز اینڈ ایوری تھنگ, اٹ واز فار دوز ایفرٹس وچ ور میڈ پاکستان انڈیا والے کانفلکٹ کے اوپر. یہ ایران والا کانفلکٹ دیٹ واز ناٹ دا پارٹ آف دیٹ نامینیشن. سو یہ ایک ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے. اس کے اندر بھی دیکھیں نا آپ, ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ الیکشن اس بنیاد پہ جیتے کہ ہی واز اینٹی وار اینڈ ہی واز فار پیس, اور پھر جو رول انہوں نے ادا کیا وی آر اپریشیٹو آف اٹ, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. پاکستان انڈیا کی جنگ کے اندر جو انہوں نے رول ادا کیا, پھر کشمیر کو ہائی لائٹ کیا, اور اس کی جو ہے جو ایک بند رستے پہ انہوں نے کہا. بڑی سچویشن انٹرسٹنگ ہوگی نا کہ پاکستان نے بڑا کلیئر کٹ سٹانس ایران کے ساتھ لیا ہوا. دیکھیں ابھی بھی کیوں جگہ صاحب, ان ڈیز ٹو کم واٹ ہیپنز دیٹ از واٹ وی ہیو ٹو سی, اس کا انتظار کرنا پڑے گا کہ واٹ نیکسٹ, بیکاز ہمارا سٹانس تو کلیئر کٹ کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے میں نہیں ہونا بھی چاہیے. میرے خیال میں رانا صاحب نے بات کی, میرے خیال میں جو فی الحال انٹرنیشنل آرڈر کی امپلیکیشنز ہیں نا جی, اس کو ابھی تک ہم سمجھ نہیں رہے, یا بات جو ہے وہ اس پہ نہیں کر پا رہے. جس وجہ سے میں نے جو ہے وہ ٹرمپ کو نوبیل پرائز دینے کی بات کی, وہ اس لیے کی کہ ان دس کانٹیکسٹ زیادہ لگتا ہے کہ ٹرمپ کو پرائز دینا یا نہ دینا اس بات سے تعلق رکھتا ہے, یا اس کا اس بات سے بھی تعلق ہے, رائٹ, کہ ایک جو ہے وہ پاکستانی امریکنز کی موومنٹ چل رہی ہے کہ یو ایس ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ پاکستان میں ہیومن رائٹس ابیوزز کی جو ہے وہ انٹرسٹ لے لے, اور جب یہ چیز جو ہے وہ کنفیوز کر دیتی ہے ایشو کو, رائٹ, تو پھر آپ کی کریڈیبلٹی پہ بھی دنیا میں اثر ہوتا ہے. ریممبر دس واز 1 day before, دس واز ناٹ 2 days after the پاکستان انڈیا وار, جہاں پہ میں آپ سے اگری کرتا ہوں, رانا صاحب سے بھی اگری کرتا ہوں کہ ایکچولی امریکہ کا ایک بہت کلیئر رول تھا, اور جو ہے وہ ہمیں خوشی ہے, رائٹ, بیکاز آئی تھنک وی نیڈیڈ این آربیٹریٹر. لیکن جو فی الحال گلوبل حالات ہیں نا, دیکھیں یہ جینوئنلی مجھے اس وقت کا یاد دلا رہے ہیں جو ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے,
کہ جب 1938 میں دوسرے جنگ عظیم سے 1 سال پہلے سارا یورپ جو ہے وہ جرمنی کو اپیز کر رہی تھی. کیوں اپیز کر رہی تھی؟ کیونکہ ان کا خیال تھا کہ یہ بہت بڑی طاقت ہے، رائٹ، ہم سٹینڈ نہیں لے سکتے. برطانیہ جو اس وقت کی گلوبل سپر پاور تھی، ان کے پرائم منسٹر نیول چیمبرلن میونک گئے، میونک اگریمنٹ کہتے ہیں میرے خیال میں، ستمبر 1938 میں، اور انہوں نے ہٹلر کے ساتھ اگریمنٹ سائن کر کے کاغذ لہرایا. وہ اس کی ویڈیو فوٹیج ابھی بھی موجود ہے، پیس ان آر ٹائمز، کہ ہم نے اپنے وقت میں امن جو ہے وہ حاصل کر دیا. اس کے سال بعد جو ہے وہ دوسرے جنگی عظیم جو رہی، اس نے پوری یورپ کا، پوری دنیا کا جو ہے وہ بالکل نقشہ بدل دیا. اس ٹائپ کی جنگ نہیں رہی. آج ہم ایسے حالات میں ہیں کہ واقعی جو انٹرنیشنل آرڈر ہے دوسرے جنگی عظیم کے بعد ہی وہ بنا تھا، وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. چونکہ امریکہ نہیں آئی تھنک، دیکھیں آپ، اور اس کا ثبوت آپ یورپ کے بیان سے ہی لے لیں. ٹھیک ہے، یورپ جو ہے وہ اسرائیل کے اٹیکس پہ، ایران پہ یا غزہ پہ، اسرائیل کو جو ہے وہ تنقید ان کی نہیں کر سکتا. کھل کے ساتھ کھڑے ہیں. دیکھیں آپ کو ان کی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ نظر آتی ہے کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جنگ نہ ہو، لیکن انہیں یہ زبردستی کہنا پڑتا ہے. صاف نظر آتا ہے کہ ان کی پالیسی ہو نہ ہو، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ایران کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ وہ نیوکلیئر میزائل حاصل کرے. اس کی امپلیکیشن ہمارے لیے کیا ہے؟ ہم ایسے کنٹینیو نہیں کر سکتے جیسے ہم کنٹینیو کر رہے ہیں. جہاں ایک جنگ عظیم پاکستان کے اندر جاری ہے بٹوین پولیٹیکل پارٹیز، رائٹ، اور آج تو اسمبلی کے اندر بھی جنگ عظیم آپ نے کی ہے. اچھا، میں نے اسمبلی میں بھی ہاتھا پائی، میں نے نہیں دیکھا. I'll see it after your program. بٹ میں یہی کہہ رہا ہوں نا، اس پولرائزیشن میں جو ہے آپ نے ایک جو ایکس پرائم منسٹر تھے ان سے الیکشن ہروا کے اب ان کو جیل میں بٹھایا ہوا ہے، رائٹ، اور اس پولرائزیشن میں آپ کا 1% کا فرق نہیں ہے. مجھے سیکنڈ سیگمنٹ بھی اسی اوپر بات کرنی ہے. جل صاحب، یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چیزیں کمپلیکیٹ تو فردر ہوتی جا رہی ہیں. بوٹس آن گراؤنڈ ان ایران، کتنے چانسز آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ اور اگر بوٹس آن گراؤنڈ ہوتے ہیں ان ایران تو پھر پاکستان تھوڑا سا مزید ٹرکی سچویشن میں نہیں پھنستا جائے گا؟ 0%. اوکے، بالکل کبھی بھی نہیں آئے گا. امریکنز after that shameful withdrawal from Afghanistan will never take this risk. میں CENTCOM میں رہا ہوں جی. I know their psyche, I know their application, جو post trauma ان کو ٹارچر ہوا. ایکچولی یہ جو نیشن کی آپ دیکھتے نا ایک الیکشنز میں چیزیں آتی ہیں، یہ اس طرح نہیں ہے کہ وہ ایک پاپولر نعرے کے اوپر آ جائے. اس کے پیچھے بہت انالیسز ہوتا ہے جی، بہت سی ان پٹ ہوتی ہے. تو دے ہیو لرنڈ فرام افغانستان وار کہ یہ بوٹس آن گراؤنڈ بھیج کے تو ایران کو تو سوٹ کرے گا کہ بوٹس آن گراؤنڈ یہاں پہ ہی آئیں اور یہاں پہ پھر ان کے ساتھ بیٹلز ہوں. بیکاز آپ کو پتہ ہے جتنا پراکسیز کا یا اپلیکیشن ہوتی ہے یا جب آپ انٹینگل ہوتے ہیں ایسی وار میں، تو آپ فزیکلی جب ٹارگٹس موجود ہوتے ہیں تو پھر ابھی دیکھیں ابھی ایک سینسٹیوٹی ہے کہ امریکن ایسٹس یا کویت میں پڑے ہیں یا قطر میں پڑے ہیں یا بحرین میں پڑے ہیں، مسلم کنٹریز میں پڑے ہوئے ہیں، سینسٹیوٹیز ہیں، نیبرہڈ سارا مسلمان ہے، لاٹ آف سینسٹیوٹیز. تو ایران تھوڑا سا کیئرفل رہے گا یا وے کرنا پڑے گا. اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کرے گا تو نقصان سب کا ہوگا. اس میں پاکستان بھی 80% ہمارا آئل بھی وہاں سے آتا ہے. جب بوٹس آن گراؤنڈ اندر آ جائیں گے تو پھر تو آئی بینگ اے ملٹری کمانڈر آئی وڈ لو کہ میرا اینیمی کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش ہو جائے. یہی بارڈر ہوتا ہے افغانستان اسرائیل کا ایران کے ساتھ. تو آج وہ والا اسرائیل اس طرح کا نہ ہوتا کہ جو جارڈن کے بارڈر پہ یا سیریا کے بارڈر پہ وہ اپنے آپ کو انجوائے کر رہا ہے جی. تو اس کے کوئی چانسز نہیں ہے، وہ کبھی بھی نہیں آئے گا. رجیم چینج کے لیے اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس کو ضرورت پڑے گی، آئی تھنک اس کی دو ہی طریقے ہیں. ایک تو یہ باقی یہ ٹروپس آن گراؤنڈ آئیں گے یا اندر سے اتنی بڑی اپرائزنگ ہو جائے کہ آٹومیٹکلی ہو جائے. لیکن آئی تھنک رجیم چینج وہ اس وقت دیکھ بھی نہیں رہے، ان کا آبجیکٹو بھی نہیں ہے، نہ کیپیسٹی کیپیبلٹی ہے اس وقت ایز آف ناؤ. مہینے 2 بعد 3 مہینے بعد، کیونکہ جس طرح کی جو موساد کی انگریس ہوئی ہے نا جی ان کی سوسائٹی، جس طریقے سے پن پوائنٹ بیڈ رومز میں ملٹری لیڈرشپ ماری گئی اور ایگزیکٹ نالج تھا، دیٹ از کریٹنگ لٹل ڈاؤٹ کھرل صاحب کہ بہت زیادہ انگریس ہوئی ہے اندر سے ایران کے اندر لوگوں کی ان کی. اور پھر انڈینز جس طریقے سے ان کے ساتھ کولیبریشن کرتے رہے ہیں، را کی جو کولیبریشن سامنے آ رہی ہے. تو دیز آر سیریس چیلنجز فار ایران.
لیکن بوٹس آن گراؤنڈ میری نظر میں 0%. جان صاحب، میں نے یہ سوال اس لیے آپ سے پوچھا بوٹس آن گراؤنڈ والا کہ جس قسم کی اپریسیشن فیلڈ مارشل کو ڈونلڈ ٹرمپ سے ملی دیٹس انپریسیڈنٹڈ. کوئی بھی امریکن پریزیڈنٹ کسی چیف کے بارے میں، کسی فوجی جرنیل کسی ملک کے بارے میں، ایون کی سربراہ کے بارے میں بھی ویسے ریمارکس نہیں سنے ہم نے ماضی میں. سر کچھ نہ کچھ تو وعدے وعید، کوئی کمٹمنٹس، کچھ نہ کچھ تو ہوا ہوگا نا وہاں پہ. اچھا، ہم اس کو ثاقب تھوڑا سا نا جو فیلڈ مارشل کی ملاقات ہے اس کو ہم ایرانین اس پہ ٹھیک ہے، ایران کی سچویشن تھی، انہوں نے پلس ضرور لی ہوگی، اسیسمنٹ کی ہوگی. They don't discuss plans with you. We are not their coalition partners. اور فیلڈ مارشل بھی میں خود SNR رہا ہوں جی سینٹ کام میں. We don't get involved into this کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے ایران کی فائٹ کو پلان کر رہے ہوں گے یا انہوں نے ہم سے کوئی گارنٹیز. ٹھیک ہے، وہ اسیس کرتے ہیں، اسیسمنٹ کے اندر ہی کچھ اس طرح کی بات چیت کرتے ہیں، وہ اسیس کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کیسا بیہیو کرے گا. کنکلوژنز ان کے اپنے ہوتے ہیں. اینڈ آئی ایم pretty sure, not کہ میں I'm being ex-military یہ بات ہے، I'm pretty sure کہ پاکستان کا کوئی بھی کمانڈر کوئی گارنٹی نہیں دے گا ان کو کہ آپ جی کریں، ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں. یہ جس ابھی مارکو روبیو کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ سامنے کچھ اور پیچھے کچھ، اس نے ایک براڈر سٹیٹمنٹ دے دی ہے which has created doubt about many. تو ہم ایسی I think we are trying to read too much between the lines. دیکھیں وہ پلس اپنی ضرور لیتے ہیں، بٹ موسٹلی ڈسکشنز آف کورس جو پاکستان کی جہاں پہ سچویشن ہے یا جو ہماری ریکوائرمنٹس ہے یا جو ہم ان کو فائدہ کیا ہے. پاکستان کی یہ کبھی ریکمنڈیشن نہیں ہو سکتی کہ آپ ڈائریکٹ انوالو ہو ایرانین کانفلکٹ میں. ایک چیز یاد رکھیے گا، اس کو ذرا لارجر پکچر کو پہلے دیکھتے ہیں پھر یہ چھوٹی بات کرتے ہیں اندر والی، کہ چائنا، رشیا اور امریکہ تینوں کے انٹرسٹ ہے ریجن میں ود اسٹیبلٹی. فرق یہ ہے چائنا اور رشیا تھرو ڈائلاگ اور ڈپلومیسی اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، اور امریکہ تھرو ملٹری اپلیکیشن چاہتے ہیں تاکہ یہ ایران، یہ جو اریٹنٹس ہیں ان کو ختم کیا جائے، پھر اسٹیبلٹی سے پورا فائدہ اٹھایا جائے اکنامک ڈومینز میں، ان آل ڈومینز. اور اب چائنا کو ادھر چیک بھی رکھا جائے خود بیٹھ کے، کیونکہ اس کا جو واچ ڈاگ ہے وہ تو اسٹریٹ ڈاٹ نکلا ہے، وہ جو نیٹ سیکورٹی پرووائڈر اپنے آپ کو سمجھتا تھا. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ڈسکشن اس طرح کی ہوگی کہ جی آپ کو ہم گارنٹی دیں. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ مطلب ہم سے کیا خطرہ ہے امریکہ کو ایران کے اوپر حملہ کرنے سے؟ وٹ کین وی ڈو؟ مجھے بتائیں نا، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. رانا صاحب، یہاں پہ ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ جس کی تیمور صاحب نے بھی بات کی اور جس طرف جنرل صاحب بھی آئے، کہ ہماری بڑی کلیئرٹی ہے، بوٹس آن گراؤنڈ، وی آر ناٹ پارٹ آف اینی تھنگ، کوئی کمٹمنٹس نہیں ہیں. لیکن جہاں پر انٹرنیشنل افیئرز ڈسکس ہوئے ہوں گے، پاکستان کی پالیٹکس بھی ڈسکس ہوئی ہوگی، ہم سم ہاؤ کسی نہ کسی طرح سے، جس کا ذکر جھگڑا صاحب بھی کر رہے ہیں کہ ہمارے انٹرنلی بھی تو پولرائزیشن بہت زیادہ ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو جہاں تک ایران کی بات ہے، دیر از ایبسولوٹ کلیئرٹی، اور اس کی تصدیق کیا ہم خود کریں، اس کی تصدیق ایرانین پارلیمنٹ نے کی، جو ان کا یونائٹڈ نیشنز میں ریپ ہے ایران کا، اس نے پاکستان کی تعریف کی. اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کہا کہ پاکستان اس معاملے سے خوش نہیں ہے، اور پاکستان جو ہے وہ اس کے اوپر جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ زیادہ سمجھتے ہیں اس کو بہتر. تو میرے خیال سے یہاں تو کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ جب مارکو روبیو کی بھی جو اسٹیٹمنٹ آئی اس کے اندر پاکستان نہیں شامل، اور ابھی بھی جب بھی نام آتا ہے، ابھی بھی جو اجلاس سیکیورٹی کاؤنسل کا بلایا اس میں رشیا، چائنا اور پاکستان جو ہے وہ دے آر ان دا فور فرنٹ. تو پاکستان از ایبسلیوٹلی کلیئر. دیکھیں جہاں تک آپ کی لوکل پالیٹکس کی بات آتی ہے تو وہ پولرائزیشن کی سیاست تو پرائم منسٹر شہباز شریف نے کبھی بھی نہیں کی، اور بدقسمتی سے جب ہم یعنی کہ چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے، جب ہم اپوزیشن میں تھے اور جب ہم ان کے مینڈیٹ کو جعلی کہتے تھے، تو تب بھی یہ لوگ جو ہے وہ اس کو رسپونڈ نہیں کرتے تھے. تو یہ ہم اپوزیشن، آج ہم حکومت میں ہیں تو تب بھی ہم پی ٹی آئی کے ساتھ انگیجمنٹ کی بات کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ایز اے جماعت ہم نے دیکھے نا جب انڈیا اور پاکستان کی جنگ چل رہی تھی تو ہم ان کے چیمبر میں چل کے گئے، ہم نے ان کو جو ہے وہ جو انٹیلیجنس بریفنگ تھی اس میں دعوت دی، وہاں نہیں آئے. جب دہشت گردی کا معاملہ تھا تو ہم نے ان کو دعوت دی کہ نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس ہے نیشنل اسمبلی میں، آپ اس میں آئیں، یہ تو ہمارا آپ کا معاملہ نہیں ہے، ملک کا معاملہ ہے، یہ اس میں نہیں آئے. تو دیکھیں جب پوری کی پوری جماعت کی جو ایجنڈا ہے وہ ایک آدمی پہ گھومے اور پھر وہ اس چیز پہ وہ ملکی ایشوز پہ نہ ہو، آپ ملکی ایشوز پہ بھی نہ بیٹھ سکیں، تو پھر آف کورس آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ. بالکل پروونشل گورنمنٹ پہ ایک پارٹی کا سربراہ ہے، ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے، ان کے سی ایم نے ملنا ہے، ان کے مشیر خزانہ نے ملنا ہے، اینڈ دے ہیو انسٹرکشنز کہ جب تک عمران خان سب سے ملتے نہیں ہیں بجٹ پاس نہیں ہوئے گا. دے آر انیبل ٹو میٹ عمران خان ان دی جیل.
یہ دیکھیں تو اس پہ کلیئرٹی ہے، اس پہ وہ پتہ چل جائے نا کتنے سیریس ہے گورنمنٹ پارٹی اس میں بات یہ ہے نا کہ وہ تو سزا یافتہ ہے. اب یہ جماعت جو ہے جیل میں میں آپ کو اس کی ایگزامپل میں دیتا ہوں نا، وہ سزا یافتہ ہے، وہ تو مل رہے ہیں لوگ، ملاقاتیں ان کی چل رہی ہیں، وہ جو بھی عدالتی معاملات ہیں. لیکن یہ کہنا کہ جی وہ بجٹ نہیں دے سکتے، تو یہ ایک جماعت ہے، ایک جماعت کے بٹ دیکھیں میں آپ کو اس کی سمپل سی مثال دے دیتا ہوں. اس بحث میں، لمبی بحث میں کیا پڑھنا ہے؟ جب نواز شریف جیل میں تھے تو انہوں نے جو اپنی ذمہ داریاں تھیں وہ شہباز شریف کو دی ہوئی تھیں، اور جب شہباز شریف جیل میں تھے تو ذمہ داریاں احسن اقبال کے پاس تھیں اور وہ فیصلے کر رہے تھے. یہ جماعت ہوتی ہے، اور اگر یہ جماعت نہیں ہے، یہ کلٹ ہے، تو بالکل میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ پھر جو ہے آپ نہ بجٹ دے سکتے ہیں، نہ آپ دہشت گردی پہ بیٹھ سکتے ہیں، نہ آپ ملکی مفاد کے اوپر جب جنگ لڑی ہو آپ تب بھی نہیں بیٹھ سکتے، پھر آپ نہیں بیٹھ سکتے. ہم جو بھی یہ کہیں کون سے قانون کے تحت جو ہے وہ عمران خان سے جمعرات کی اور منگل کی ملاقاتیں نہیں ہو رہی؟ نہیں یہ بتا دیں ان کا حق ہے جی. تو کون سے قانون کے تحت نہیں ہو رہی؟ نہیں آپ کا حق ہے جی، اگر نہیں ہو رہی تو عدالتوں میں جائیں اور عدالتوں سے ریلیف دیں. یہ تو دیکھیں نا، دس از اے میٹر آف کورٹ، وہ جو پریزن مینجمنٹ، اٹ از ناٹ اے میٹر آف یور کورٹ. پریزن کس کے نیچے آتی ہے؟ پروونشل سبجیکٹ ہے. پریزن کس کے نیچے آتی ہے؟ دیکھیں پروونشل سبجیکٹ ہے، لیکن کون سے صوبے میں پریزن ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ریگولر ملاقاتیں ہو رہی ہیں. پنجاب میں کون چیف منسٹر ہے؟ ایشو ہے تو عدالت میں جائیں. تو پھر دیکھیں میں آپ کو یہی بتا دوں، یہ کورٹ ووٹ، یہ عدالتی نظام جب یہ حکومت میں نہیں ہوں گے، یہ ایک دن نہیں برداشت کر سکیں گے. ایک دن، رائٹ اٹ ڈاؤن، ایک دن نہیں برداشت کر سکیں گے. ٹھیک ہے جی. دے ہیو نو آنسرز. کلٹ تھے، یہ تھے وہ. ابھی جب انڈیا کے اگینسٹ جنگ تھی، آل آف پاکستان ریلی ٹوگیدر. ایک ملاقات یہ نہیں کر سکتے. آپ کے ڈیفنس منسٹر تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. یہ ہائبرڈ حکومت ہے اور یہ 90s میں آنی چاہیے. ویری انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ. آنیسٹلی اسپیکنگ وہ جب میں نے دیکھی ہے وہ I was in shock. اب یہ بھی دیکھ لیں، اگر یہ آپ نے دیکھنا ہے، دیکھیں سگنلز ہوتے ہیں. The army chief is meeting the president of the United States, and I actually believe He spoke to Marco Rubio on the phone too. ہاں بٹ ٹپکلی ایک پروٹوکال ہوتا ہے. ہیڈ آف اسٹیٹ اور ہیڈ آف گورنمنٹ آپس میں بات کرتے ہیں. ہیڈ آف گورنمنٹ کو فورن منسٹر فون نہیں کرتا. اس کا ایک اپ سائڈ بھی ہے، یہ میں بالکل مانتا ہوں. انڈیا کے منہ پہ تو یہ چپیڑ ہے. But what does it say about how America perceives the government in Pakistan? Well, I have to ask Jalal صاحب on that. Jalal صاحب یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. دو ہم اس سے بہت آگے نکل گئے تھے، لیکن since جھگڑا صاحب brought it up yet again کہ امریکہ پاکستان میں ہیڈ آف اسٹیٹ یا the person they should talk to وہ فیلڈ مارشل صاحب کو دیکھتے ہیں. جی دیکھیں، پاکستان کی جو ملٹری ٹو ملٹری تعلقات ہیں، یہ جو پاکستان کی ملٹری، یہ میں پریزنٹ رجیم کی بات نہیں کر رہا، اوور آل پاکستان کی. ٹھیک ہے پولیٹیکل ہیڈز کو ملنا چاہیے، وہ آگے ہونے چاہیے، لیکن ڈیموکریسی کو ادھر جانا ہوگا. لیٹس بی ریئلسٹک. پاسٹ میں بھی یو اے ای سے کبھی مذاکرات ہو رہے ہوتے تھے، کبھی چائنا سے ہو رہے تھے، کبھی سعودی عربیہ سے ہو رہے تھے، تو آرمی چیف کافی فنڈز گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ لیوریج رکھتے تھے. انفارچونیٹلی چونکہ ہاں ہر جگہ جی، ہر جگہ یہ پاسٹ بھی ہوتا رہا ہے. دیکھیں بڑی بات، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ پاکستان آرمی چیف، وی شوڈ بی ویری ویری پراؤڈ آف اٹ کہ ہمارا وننگ ملٹری لیڈر پاکستان کی وکٹری تھی نا، وہ نیشن کی وکٹری تھی. ہی واز ریپرزینٹنگ پاکستانی نیشن. تو وہ اگر کر رہا ہے تو اس پہ بجائے ہمیں، میرے خیال میں معذرت کے ساتھ، ہمیں اس کو لوور ڈاؤن کرنے کے یعنی ڈسکشن میں وہ کیوں نہیں مل رہا، وہ کیوں نہیں مل رہا. ہی واز ریپرزینٹنگ پاکستان. Americans were meeting the new Pakistan, Americans were beating the Pakistani defiance, Americans were beating the Pakistani performance. تو یہ ٹوٹل نیشن کی پرفارمنس تھی. اس کو اگر وہ ریپرزینٹ کر رہے تھے، دیکھیں آف کورس ملٹری انالیسس بھی کرتے ہیں. پھر سینٹ کام کے ساتھ ہماری بہت اچھی تعلقات ہیں. They are into war in this region جی، امریکنز جو ہیں. ناظرین یہاں پہ وقت ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد واپس آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جلال صاحب یہاں پہ ایک گزارش اور، ایک اور پوائنٹ جس پہ میں آپ کا تھوڑا سا انپٹ چاہوں گا. بلاول بھٹو زرداری صاحب ملٹیپل پلیٹ فارمز پہ کہہ چکے ہیں کہ یا تو انڈس واٹر ٹریٹی انڈیا کو ماننی پڑے گی، ورنہ ہم سارے دریا لے لیں گے، ہم اٹیک کر دیں گے، جنگ ہوگی. سر ڈو یو تھنک ان سرکمسٹانسز میں جب ایران اسرائیل امریکن کانفلکٹ اور یہ کس قسم کی، ڈو یو تھنک اسٹیٹمنٹ کی ضرورت بھی ہے اس اسٹیٹمنٹ کی ایٹ دس مومنٹ، یا کیسے جنگ ہوگی، کیسے ہم پانی لیں گے ہم سے؟
बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सर रिसेंट स्टेटमेंट है कि जनाब या तो इंडस वाटर ट्रीटी को हिंदुस्तान माने या फिर हम जंग करके पानी लेंगे। डू यू थिंक हम जंग करके पानी लेंगे? देखिए, पाकिस्तान ने इसको बड़ा सिंपली नेशनल वाइटल इंटरेस्ट करार दे दिया है जी। तो जब पाकिस्तान का नेशनल वाइटल इंटरेस्ट चैलेंज होगा तो उसकी परसू के लिए पाकिस्तान विल यूज ऑल इट्स अवेलेबल मीन एट्स द डिस्पोजल ऑफ द स्टेट, चाहे वो पॉलिटिकल मीन्स है, डिप्लोमेटिक मीन्स है या मिलिट्री मीन्स है। और ये डिपेंड करेगा इंडिया के ऊपर के इन विच वे दे वांट टू रिजॉल्व दिस इशू। नेशनल वाइटल इंटरेस्ट जैसे कश्मीर है, जैसे हमारी सॉवरेनिटी है, जैसे हमारा जोग्राफिया है, जोग्राफाई सरहदें हैं, तो उनको भी जब इंक्लूड करेंगे तो जंग तो करनी पड़ेगी। अच्छा, जंग भी जो है ना वो मिलिट्री पॉलिटिकल इंस्ट्रूमेंट है साकिब, हम इसको अलग एक चीज समझ लेते हैं। जब आपके पीसफुल मीन्स एग्जॉस्ट हो जाते हैं और आप पे चीजें मुसल्लत की जाती है। अभी मुझे ये बताया ना कि जो आरएसएस की मेंटेलिटी है या जो मोदी और हिंदुत्व सेफरनाइज्ड मेंटेलिटी है, इसमें कौन सी पीस पर वो खुद ही जज है, खुद ही ज्यूरी है, खुद ही एग्जीक्यूशनिस्ट है, तो वो जबान ही एक समझते हैं। तो आपको उसकी तैयारी रखनी चाहिए और इट्स अ गुड जेस्चरिंग पोस्चरिंग मेरी नजर में कि अगर आपने ये आजमाना है तो यहां तक भी चले जाएंगे। तो इसलिए बेहतर यही है कि जो पीसफुल मीन्स है उनको यूज किया जाए जी। आप जितने अपोलोजेटिक होते हैं इस वक्त देखिए ना रूल क्या चल रहा है दुनिया में, माइट इज राइट। किधर है आपका वर्ल्ड की जो प्रॉपर फंक्शनिंग के तरीकेकार होते हैं, जो रूल बेस्ड सोसाइटीज चलती हैं, जिसके हाथ में ताकत है वो रात को और ट्वीट करता है, वो 2 हफ्ते पहले कहता है, फिर रात को हमला कर देता है, इजराइल उठ के हमले कर देते हैं। तो फिर इसी वजह से 2 स्टेट चैलेंज कर रही है कि इंडिया और एक इजराइल इस रूल बेस्ड सोसाइटीज के सिस्टम को चैलेंज कर रही है। और इंडिया के साथ हम डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में, वो ओपनली हमें हर वक्त अपने एनिमी कह रहा है। तो आई थिंक अगर वो पानी रोकेंगे तो दिस इज नेशनल वाइटल इंटरेस्ट, और उसके लिए जो हमने करना है वो मैंने अभी आपको डिफाइन करके बता दी है। फेयर इनफ। राणा साहब, ये जो हाइब्रिड रिजीम वाली बात, खालिद साहब वाली स्टेटमेंट है, आई लाइक दिस थिंग अबाउट यू कि आप खुल के बात करते हैं, व्हाट यू फील यू जस्ट सेड। Do you second him? Is it true? देखिए, जो पाकिस्तान मिलिट्री का रोल है, SIFC के अंदर भी इट इज़ बीइंग लेड बाय अ जनरल, और इट्स अ कोलैबोरेशन, और ये एक जो है टीम वर्क है। आज नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग का इजलास प्राइम मिनिस्टर ने किया, और जिस चीज़ पे ये तनकीद कर रहे थे कि चीफ जो हैं वो मिले, चीफ ने ब्रीफ किया अपने बॉस को जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं कि वो मीटिंग में क्या हुआ और क्या मामलात थे, तो ही चेयर्ड इट। तो मेरे ख्याल से ये हमें इस चीज़ को कंफ्यूज नहीं करना चाहिए, और आर्मी का भी स्टांस बड़ा क्लियर है, वो जो भी गवर्नमेंट होती है दे सपोर्ट। लेट्स मेक इट सिंपल फॉर माय अंडरस्टैंडिंग, फॉर माय व्यूज अंडरस्टैंडिंग। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत है राइट नाउ? बिल्कुल, वी हैव क्या नेशनल असेंबली आपकी है, KPK के अंदर इनकी हुकूमत है, सारी जो है वो प्रोविंशियल, आपका निज़ाम ही प्रोविंशियल और सूबाई जो है वो असेंबलीज पे चलता है। सबको स्टेटमेंट देने की क्या जरूरत थी? क्यों कंफ्यूज किया पाकिस्तानियों को? हाइब्रिड मॉडल है, 90s में होना चाहिए था, देखिए बात ये है कि ये तो ख्वाजा साहब इसको बेहतर बयान कर सकते हैं कि उनका क्या मौक़िफ़ है। हाँ नहीं, बिल्कुल वो ही कैन एक्सप्लेन इट बेटर, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो मिलिट्री है उसका एक गवर्नेंस के अंदर एक रोल, गवर्नेंस आप जो कह लें कि आपकी अब ये जो आज जो यूनाइटेड स्टेट से जो प्रेसिडेंट से मुलाकात हुई तो उसके अंदर बिल्कुल उनका वो रोल रहा है, अफगानिस्तान की पॉलिसी पे उनका रोल रहा है, इंडियन आपकी डिप्लोमेसी में रोल रहा है आपका, तो ये इन सारी चीज़ों, ये गवर्नेंस ही आती है ना, इट इज़ अ पार्ट ऑफ गवर्नेंस, तो उसके अंदर उनकी इनपुट है। अगर वो SIFC का हिस्सा है तो दैट इज पार्ट ऑफ गवर्नेंस। अगर आपने FDI लेके आनी है तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि दैट एग्जिस्ट। जगड़ा साहब, FDI इस साल कितनी आई है और पिछले साल कितनी आई थी? देखिए, FDI की तो बड़ा सिंपल सा जवाब है ना, अगर आपकी CAAA नेगेटिव, मैं आपको वही बता रहा हूँ ना, CAAA नेगेटिव अगर आपकी रेटिंग है, मुल्क की क्रेडिट रेटिंग आपकी गिरी हुई है, तो किसी ने इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। अब आपकी अगर B नेगेटिव विद अ पॉजिटिव आउटलुक हुई है, आपकी इकोनॉमी स्टेबलाइज हो रही है, तो इंशाल्लाह इन्वेस्टमेंट भी आपको नजर आएगी। जब चीजें स्टेबल होती हैं तभी ऐसी जवाब मैं देता हूं, स्टेबल हो गई है। जवाब ये है कि इस साल 1.6 अरब डॉलर आए हैं और पिछले साल 1.8 अरब डॉलर आए। ये लंबा जवाब इसलिए मिला है, तो कम हुए। ओके, फाइनली मुझे ये बताइए कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का बजट आज पास होने जा रहा है, और वी आर टोल्ड सो कि जनाब पास करने जा रहे हैं। इमरान खान साहब से मुलाकात के अलावा मुलाकात भी नहीं हुई,
KPSMD के मुशीर की, चीफ मिनिस्टर की कोई ब्रीफिंग इमरान खान साहब को नहीं दी गई, बजट पास होने जा रहा है। व्हाट सब ने तो क्लियर कट कहा हुआ था, जब तक मेरे से मुलाकात नहीं होती, मुझे ब्रीफ नहीं करते, बजट पास नहीं होगा। व्हाट हैपेंड? आई होप कि ऐसे ही होगा। कैसे होगा? आई होप कि ऐसे ही होगा कि इमरान खान साहब से मुलाकात तक रोका जाए, कि इमरान खान के अहकामात के मुताबिक ही जो है वो बजट पास किया जाए। अब आपकी पॉलिटिकल कमेटी का कोई इजलास हुआ है वैसे? पॉलिटिकल कमेटी का कोई कल हुआ था, आई वॉज नॉट इन इट। व्हाई? आई वॉज नॉट इन इट। मेरी एक और कमिटमेंट थी, द टाइमिंग वॉज चेंज। बाद में पता चला कि उसमें बजट डिस्कस हुआ था। इट वॉज मेंट टू बी ऑन द ईरान वॉर। इट वाज मेंट टू बी ऑन द ईरान, लेकिन बजट डिस्कस हो गया। एज आई सेड कि इससे ज़्यादा मेरे ख्याल में बेहतर है कि मैं पब्लिक फोरम में ना कहूँ। आई थिंक कि वी हैव टू सॉर्ट दीज इश्यूज विद इन। देखिए इमरान खान के अहकामात में, लेट मी से टू थिंग्स अगेन। या प्लीज। ठीक है, नंबर वन, आपने दोबारा देखा कितनी आसानी से इन्होंने कहा कि अदालतों से जाके मुलाकात लें। ये सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं, ठीक है जी, एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं। आपके अपने सारे कॉलीग्स कह रहे हैं कि उनकी कन्विक्शंस गलत हुई हैं। आइन, कानून, जेल मैनुअल, कोई चीज ऐसे नहीं है जो उनको मुलाकात से रोकती है। आपने पीटीआई से अभी इंडिया के जंग में जो है वो कोलैबोरेशन सिर्फ कलेक्टिवली नहीं देखी, इंडिविजुअली भी देखी है। ये सारा जो मिथ था डिजिटल टेररिस्ट्स का, ठीक है जी, खत्म हो गया। सही है। देयर इज, इसमें जो विक्टिम ब्लेमिंग ना करें। जो मुलाकात नहीं करा रहा, जाके मरियम नवाज शरीफ से पूछें कि आपके जेल पे कंट्रोल नहीं है। कल यही जो है वो पीछे कान में कहेंगे ये हम नहीं करा रहे, ये हाइब्रिड रिजीम जो है वो नहीं छोड़ रहा। That's fine. But do you think कि आपके पास टाइम भी है, बजट पे बहस भी हो सकती है, अभी कुछ चंद दिन निकाले भी जा सकते हैं। एट वंस क्या जरूरत पड़ गई इतनी जल्दी बजट पास करने की? इमरान खान साहब की क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हैं, बट इवन देन दी पॉलिटिकल कमेटी ने कह दिया बजट पास करा। आई एम नॉट द राइट पर्सन। मुझे तो खान साहब ने कहा है कि वहां पे उन 4-5 लोगों में जाएं। मैं कोशिश ये करता हूं कि जहां तक मुमकिन हो टू नॉट ऐड टू द अटेम्प्ट्स ऑफ द गवर्नमेंट को वो पार्टी में जो है वो फासले बढ़ाएं। ठीक है जी। इमरान खान के अहकामात के मुताबिक ही बजट पास होना चाहिए। इमरान खान से मुलाकात होनी चाहिए, इसमें तो कोई मसला ही नहीं होना चाहिए ना। बता दें मसला मतलब ये वही बात है वैसे कि इजराइल वाले कहते हैं कि जी ईरान वाले नेगोशिएशन टेबल पे नहीं आ रहे और हमारे ख्याल में वो न्यूक्लियर बॉम्ब बना रहे हैं। और हालांकि हमारे पास है और हम डिक्लेयर नहीं कर रहे। जब हमारी मर्जी हम उन पे जो है वो बमबारी करेंगे और अमेरिका को भी फोर्स करेंगे। ठीक है। और बरतानिया वाले कहते हैं कि ईरान को हक नहीं है, ठीक है, और डी एस्केलेशन होनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर साहब ऑन बोर्ड हैं, अरेंजमेंट्स के थ्रू ये गवर्नमेंट चल रही है। देखिए ये तो इनसे आप पूछे ना, इनकी हुकूमत तो क्लियर कट आ गया ना, ही सेड कि नहीं पास होना चाहिए। तो देखें ये तो फिर अगर पास कर रहे हैं तो फिर ये इनसे सवाल पूछें कि ये ऑन बोर्ड है या नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल से हर जो सूबाई हुकूमत होती है वो एक टीम वर्क के तहत चल रही होती है। जब मुल्क की बात आती है, देखें ये तो इसी मुल्क का सूबा है ना, तो जब मुल्की मफादात के ऊपर आपने चलना है तो वो फिर आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो एक लीडर या उससे बड़ा होना चाहिए ना। तो वो मैं तो समझता हूँ कि ये कहना कि बिल्कुल इट इज़ यानी कि बलूचिस्तान हुकूमत हो, सिंध हो, पंजाब हो, KPK हो, दे आर ऑल इन टच विद एस्टैब्लिशमेंट। और एक तरीके से एक टीम वर्क चल रहा होता है, सिक्योरिटी कंसर्न्स के हवाले से चल रहा होता है। जनरल साहब एक छोटा सा सवाल सर, आखिरी सवाल, क्या पाकिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हुकूमत है वो इस सिस्टम में ऑन बोर्ड है, अरेंजमेंट के थ्रू चलाई जा रही है, या वो इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट है, इमरान खान साहब के बयानिए पे चल रही है या इमरान खान साहब के विजन पे चल रही है? जी देखिए, मैं तब पॉलिटिक्स पे शायद कमेंट ना कर सकूं। वो पॉलिटिक्स तो अपनी कर रहे हैं जी, जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स है उसको वो कर रहे हैं, लेकिन जो गवर्नमेंट की फंक्शनिंग है बिल्कुल ऑन बोर्ड है और बड़े अच्छे तरीके से काम हो रहा है। जल साहब, थैंक यू वेरी मच, यू सेड एवरीथिंग इन वन सेंटेंस। थैंक यू वेरी मच। राना साहब आपका शुक्रिया, तैमूर साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा। इस दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि जो भी हो इस खित्ते के लिए, इस मुल्क के लिए, आपके मेरे, इस पूरी दुनिया के लिए बेहतर हो, वरना कॉन्फ्लिक्ट्स तो बढ़ते जा रहे हैं। यूक्रेन, रशिया, ईरान, इजराइल, नाउ अमेरिका। चलें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान हिंदुस्तान वाला जो कॉन्फ्लिक्ट था दैट्स ओवर, अल्लाह करे कि ओवर ही रहे।
اور ہمیں فردر کوئی ایسا موقع نہ ملے کہ ایک دوسرے سے لڑنے کا. ہم لڑیں تو سائنس، ٹیکنالوجی، ترقی، غربت مٹانے، تعلیم میں، ریسرچ میں، اس میدان میں لڑیں اور انشاءاللہ اسی میدان میں ترقی کریں دونوں ممالک. بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.